السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین کرام، ایک ضروری بات آپ حضرات کو بتلانی تھی کہ شاہی مسجد باغیامہ میں ہر ہفتہ سیکنڈ اوپینین لیگل سیل قائم ہوتا ہے، خاندانی تنازعات اور پھر ہمارے اپنے سول میٹرز کے لیے، جس میں وکلاء حضرات ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. تو موجودہ حالات اور کرونا وائرس کے حوالے سے جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور گورنمنٹ کی طرف سے جو ہدایات ملی ہیں، اس کے تناظر میں تمام پروگرام جہاں منسوخ کیے گئے ہیں، میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ کل کا پروگرام جو ہمارا سیکنڈ اوپینین لیگل سیل کا کل ہفتہ یعنی 21 مارچ بروز ہفتہ بعد نماز ظہر جو ہمارا پروگرام شاہی مسجد باغیامہ میں سیکنڈ اوپینین لیگل سیل کا ہوتا ہے، وہ کل کی حد تک وہ منسوخ ہوگا، وہ انشاءاللہ کل نہیں ہوگا. آئندہ ہفتہ ڈیپینڈ کرے گا کہ سچویشن کیسا ہوگا، ماحول کیسا ہوگا. انشاءاللہ آئندہ ہفتہ اس کے بعد متعاقب یعنی اس سے پہلے اعلان ہوگا کہ وہ اوپینین لیگل سیل منعقد ہوگا یا نہیں ہوگا. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ اس کو نوٹ کر لیں اور اپنے دوست احباب میں اور اپنے جو لوگ یہاں پر آتے ہیں ان تک پہنچا دیں، اور دیگر حضرات سے بھی درخواست ہے کہ یہ یعنی اس طریقے کے احتیاطی اقدامات آپ حضرات اختیار کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.